ہمارے سماج کی خواتین میں سے ایک اور بہت ہی معتبر خاتون یہاں موجود ہیں جو مزید اس سلسلے کو آگے بڑھائیں گی. میں ان سے گزارش کروں گا, فلک سلطان پوری سے میں گزارش کروں گا کہ وہ مائک پر تشریف لائیں. معزز سامعین کرام, السلام علیکم. نا شریف پڑھنے کا شرف حاصل ہوا آپ لوگوں کے بیچ میں. میں بہت شکر گزار ہوں اللہ رب العزت کی اور یہاں کے کمیٹی ممبران کی اور آپ سب کی. نعت شریف کا مصرع ملاحظہ فرمائیں. مصطفیٰ آپ کی جیسا کوئی آیا ہی نہیں, مصطفیٰ آپ کی جیسا کوئی آیا ہی نہیں, مصطفیٰ آپ کی مصطفیٰ آپ کی جیسا کوئی آیا ہی نہیں, مصطفیٰ آپ کی جیسا کوئی آیا ہی نہیں. ارے عطا بھی کیسے جب تبھی کیسے جب اللہ نے بنایا ہی نہیں, تبھی کیسے جب اللہ نے بنایا ہی نہیں, مصطفیٰ آپ کی جیسا کوئی آیا ہی نہیں. کوئی ثانی نہ ہے رب کا نہ میرے آقا کا, کوئی ثانی نہ ہے رب کا نہ میرے آقا کا, کوئی ثانی نہ ہے رب کا نہ میرے آقا کا, کوئی ثانی نہ ہے کوئی ثانی نہ ہے رب کا نہ میرے آقا کا, کوئی ثانی نہ ہے رب کا نہ میرے آقا کا. کیوں؟ کیونکہ ایک کا جسم نہیں ایک کا سایہ ہی نہیں, ایک کا جسم نہیں ایک کا سایہ ہی نہیں, ایک کا جسم نہیں ایک کا سایہ ہی نہیں, مصطفیٰ آپ کی جیسا کوئی آیا ہی نہیں. قبر میں جب کہا سرکار نے یہ میرا ہے, قبر میں جب کہا سرکار نے یہ میرا ہے, قبر میں جب کہا سرکار نے یہ میرا ہے, قبر میں جب کہا قبر میں جب کہا سرکار نے یہ میرا ہے, قبر میں جب کہا سرکار پھر فرشتوں نے مجھے ہاتھ لگایا ہی نہیں, پھر فرشتوں نے مجھے ہاتھ لگایا ہی نہیں, پھر فرشتوں نے مجھے ہاتھ لگایا ہی نہیں, مصطفیٰ آپ کی جیسا کوئی آیا ہی نہیں. اور یہ مصرع زلف واللیل ہے رخ و دعا مازارا کے, زلف واللیل ہے رخ و دعا مازارا کے, زلف واللیل ہے رخ و دعا مازارا کے, زلف واللیل ہے زلف طرح رب نے کسی کو بھی سجایا ہی نہیں, اس طرح رب نے کسی کو بھی سجایا ہی نہیں, اس طرح رب نے کسی کو بھی سجایا ہی نہیں, مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں.
पता भी कैसे जुबल लाने बनाया ही नहीं आता भी कैसे जुबल लाने बनाया ही नहीं नहीं है कोई मेरे नबी जैसा है यकीन मेरा नहीं है कोई मेरे नबी जैसा है यकीन मेरा है बड़े हबीबे खुदा है बड़े खूबसूरत हबीबे खुदा एक दिन मैंने चांद से पूछा तू है कितना हसीन कोई तुझसा नहीं एक दिन मैंने चांद से पूछा तू है कितना हसीन कोई तुझसा नहीं तेरी नूरी किरणों से है पार है फर्श जमीन कोई तुझसा नहीं तो चांद ये बोला नादा तुझे खबर नहीं जिस हुस्न का तालिब तू है वो इधर नहीं जा शहर मदीना चला जा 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 के दे है बड़े खूबसूरत हबीबे खुदा है बड़े खूबसूरत हबीबे खुदा दोनों आलम का मालिक है बेशक खुदा दोनों से महफूज हैं गर खुदा सारे आलम का मालिक है तो गर खुदा सारे आलम का राज़िक है तो गर खुदा सारे आलम का राज़िक है तो सारे मखलूक के आसरा मखलूक के आसरा है नबी ए फलक बाबे रहमत खुला है अभी ए फलक बाबे रहमत खुला है अभी है खजाने में उसके कहां कुछ कमी है खजाने मैं उसके कहां कुछ कमी है खजाने मैं उसके कहां कुछ कमी बहुत खूबसूरत कलाम और हुजूर अब्दस की शान में खूबसूरत नात से आपने नवाजा